تم لوگوں نے سنا ہے کہ کہا گیا تھا زنا مت کرو، لیکن میں تم سے کہتا ہوں جو بری نیت سے کسی عورت پر نظر ڈالتا ہے وہ اپنے دل میں اس کے ساتھ زنا کر چکا ہے۔ اگر تمہاری داہنی آنکھ تمہارے لیے گناہ کا سبب بنتی ہے تو اسے نکال کر پھینک دو، بہتر یہی ہے کہ تمہارے جسم کا ایک حصہ ختم ہو جائے لیکن تمہارا سارا جسم دوزخ میں نہ جائے۔ اور اگر تمہارا داہنا ہاتھ تمہارے لیے گناہ کا سبب بنتا ہے تو اسے کاٹ کر پھینک دو، بہتر یہی ہے کہ تمہارے جسم کے حصوں میں سے ایک حصہ ختم ہو جائے لیکن تمہارا سارا جسم دوزخ میں نہ جائے۔ یہ بھی کہا گیا ہے جو اپنی بیوی کو چھوڑتا ہے وہ اسے تحریری طلاق نامہ دے دے، لیکن میں تم سے کہتا ہوں زنا کے علاوہ کسی دوسری وجہ سے جو اپنی بیوی کو چھوڑتا ہے وہ اس سے زنا کراتا ہے، اور جو طلاق شدہ سے شادی کرتا ہے وہ بھی زنا کرتا ہے۔